وسلم عليك يا حبيب الله.
حضرت شیخ بہاؤدین شاہ قادری شاہ آبادی رحمۃ اللہ علیہ آمین اللہ ہی بحمد راز و نیاز حضرت شیخ نجم الحق قادری رحمۃ اللہ علیہ
ابو سيد مبارك المقيم رضي الله عنه امين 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 حضرت شیخ القامدین سید الدائر شیخ المشایخ حضرت قاسم جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ آمین الہی برحمت راز نیاز حضرت شیخ الاشخیل خواجہ بلحسن سیدی سختی رضی اللہ عنہ آمین الہی برحمت راز نیاز حضرت حضرت سید القاسمی امام موسی قاسم علیہ السلام آمین الہی السلام آمین الہی حضرت سید الطاہرین امام محمد باقر علیہ السلام آمین حضرت سید العابدین امام زین العابدین علی بن حسن علیہ الصلوۃ والسلام آمین الہی برحمت راز نیاز حضرت سید شہید کربلا علماء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام آمین الہی برحمت راز نیاز حضرت امیر المومنین سیدنا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام آمین الہی برحمت راز نیاز حضرت امیر المومنین امام المسلمین خاتم الخلفاء الراشدین مولا المومنین نظر العجائب الغرائب نور المشارق المغارب باب الارفان سرائے اسرار القران قاسم الجمر الاسرار خاص من فیض والنور اسد اللہ غالب سیدنا مولانا علی ابن ابو طالب کرم اللہ وجہہ آمین الہی برحمت راز نیاز حضرت پیر کی ابتدا سلام.